نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم وصلى الله تعالى خير خلقه محمد وعلي وصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين امين يا رب العالمين. آج ہم بات کریں گے کہ اگلا چیف جسٹس کون بنے گا. 26ویں آئینی ترمیم کے بعد تین سینئر ترین جسٹس کے نام بھیجے جائیں گے اور ہم پارلیمانی کمیٹی میں اور پارلیمانی کمیٹی ان میں سے ایک جو ان کے پرائم منسٹر کو فارورڈ کرے گی اور پرائم منسٹر اس کا نام صدر پاکستان کو حتمی منظوری کے لیے بھیجے گا. اب دیکھنا یہ ہے تین سینئر ترین جو جج ہیں وہ سید منصور علی شاہ صاحب ہیں, دو نمبر پہ منیب اختر صاحب ہے, دو نمبر پہ ہیں وہ منیب اختر صاحب, تین نمبر پہ ہیں آفریدی صاحب. اب تک یہ انفارمیشن کے مطابق ان تینوں کے نام جس طرح سپریم کورٹ پاکستان نے ان تینوں کے نام پارلیمانی کمیٹی کو بھیج دی. اس وقت پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس ہو رہا ہے, دیکھیے وہ کس کو ریکمینڈ کرتے ہیں. تو مختلف خبریں ہیں, حاج آصف صاحب کہہ رہے تھے کہ افریدی صاحب ہمارے کینڈیڈیٹ نہیں ہیں فار چیف جسٹس آف پاکستان, پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ ہمارے جو کینڈیڈیٹ ہیں چیف جسٹس آف پاکستان کے وہ سید منصور علی شاہ صاحب ہیں. اب ایک طرف تو پارلیمانی کمیٹی کے تین ممبر جو پی ٹی آئی کے ہیں انہوں نے کہہ دیا کہ ہم میٹنگ میں نہیں بیٹھیں گے, تو شاید مولانا فضل الرحمان صاحب کے کہنے پہ وہ بیٹھ بھی جائیں, ان کو بیٹھنا چاہیے کیونکہ اندر بیٹھ کر ہی کمیٹی کے اجلاس میں اپنی باتیں کر سکتے ہیں سنا سکتے ہیں. نہ بیٹھنا واک آؤٹ کرنا نہ پارٹیسپیٹ کرنا تو کوئی پروفل بات نہیں ہے. اس سے آگے ہم چلتے ہیں ٹیکنیکل بیس پہ کہ 26ویں ترمیم کے بعد ایک آئینی بینچ تشکیل پائے گا, جس کا ایک چیف جسٹس ہوگا اور پانچ اس کے نیچے جج ہوں گے. تو تمام آئینی مقدمات اس کو آئینی بینچ کو ٹرانسفر کر دیے جائیں گے. اب رہا نیچے سپریم کورٹ کا چیف جسٹس, تو وہ نیا آئینی بینچ جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر نہیں ہوگا, آزاد ہوگا. اس کے بعد جناب اب جو چیف جسٹس آف سپریم کورٹ آف پاکستان بننے جا رہا ہے اس کے پاس نارمل آئینی پروپوزیشن کے علاوہ جتنے کیس ہوں گے وہ کیسز بھی اس کے پاس جائیں گے, صرف آئینی اہمیت کے رکھتے ہوئے کیس آئینی بینچ کے پاس جائیں گے. اب یہاں پہ یہ ہے کہ اگر حکومت جسٹس سید منصور علی شاہ صاحب کو ہی چیف جسٹس بنا دے تو سینیورٹی وائلیٹ نہیں ہوگی ایز پر پریویس پریکٹس آف دا سپریم کورٹ نے جو پروموشن یا چیف جسٹس بننے کا طریقہ کار ہے. اب اس میں وجہ اس کی کیا ہے کہ 26ویں ترمیم کے پاس ان کے پاس اختیارات تو ہے نہیں کوئی, سو موٹو کا بھی اختیار واپس لے لیا گیا ہے. تو اب وہ جو ان پہ دفاع لگا ہوا ہے پی ٹی آئی کا, پی ٹی آئی اون کرتی ہے سید منصور علی شاہ صاحب کو. ہمارا یہ خیال ہے کہ وہ بڑے اچھے پڑھے لکھے اور جہاں دیدہ قانون کے جاننے والے
اور میرٹ پہ کام کرنے والے جج ہیں، یہاں لاہور ہائی کورٹ میں بھی کام کرتے رہے ہیں، تو میرا نہیں خیال کہ وہ حکومت کے لیے کوئی ایسا موقع فراہم کریں گے یا حکومت کے خلاف کوئی ایسا آرڈر پاس کر سکیں گے، کیونکہ ان کے پاس بڑے محدود اختیارات رہ جائیں گے، کیونکہ آئینی پٹیشن وہ نہیں سن سکیں گے۔ تو اگر سید منصور علی شاہ صاحب کو بھی کوئی بنا دیا جاتا ہے چیف جسٹس آف پاکستان، تب اس سے دو چار فائدے ہوں گے۔ فائدے یہ ہوں گے کہ حامد خان صاحب جو ہیں وہ کافی ناراض ہیں اس ترمیم سے، وہ کہتے تھے کہ ہم تحریک چلائیں گے، چاہے وہ چھوٹی چلے چاہے بڑی چلے، ہنگامہ تو ہوگا۔ دوسری طرف جو ہے وزیر اعلیٰ کے پی کے صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم بھی سید منصور علی شاہ صاحب کے لیے عدلیہ بچاؤ مہم پہ نکلیں گے۔ اس طرح سے وہ جلسہ جلوس اور کم از کم حالات کی خرابی، لوگوں کے لیے پریشانیاں ہوں گی۔ اگر گورنمنٹ اپنی متانت سے، عقل سے، گہری سوچ سے کام لے، تو انہیں سید منصور علی شاہ صاحب کو ہی بنا دینا چاہیے چیف جسٹس آف پاکستان۔ پھر نہ تو حامد خان کا گروپ جو ہے وہ کوئی تحریک چلا سکے گا، ان کی مان مانی جائے گی، اور نہ ہی کے پی کی کا وزیر اعلیٰ کو کسی قسم کا شور شرابہ کر سکے گا۔ تو آپ دیکھتے ہیں کہ پارلیمانی کمیٹی جو ہے وہ کس کا نام فائنل کرتی ہے۔ اس کے بعد ابھی آئینی بینچ کے چیف جسٹس کا بھی تقرر ہونا ہے، اور وہاں جو ججز جائیں گے ان کا بھی تقرر ہونا ہے۔ دیکھتے ہیں، میرا اپنا ذاتی یہ خیال ہے کہ سید منصور علی شاہ صاحب کو چیف جسٹس آف پاکستان سپریم کورٹ بنا دیا جائے گا۔ تو ہم ابھی انتظار میں ہیں کہ پارلیمانی کمیٹی کیا ڈسیزن لیتی ہے۔ امید ہے کہ نمبر ون پہ جس کمیٹی میں ہیں سید منصور علی شاہ صاحب ہی ہیں، ان کو چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان بنا دیا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔